السلام علیکم، امید ہے سارے پینا پر ٹھیک ٹھاک ہو سو تعالیٰ نے زمانی چسو میں محمد علیم جاتو سن تکیر اپنے یوٹیوب چینل حلیم وی لاغ جنہ جرا دن سی ماشاءاللہ برا اچھا دن گزریا بس اگیا بھی چھا تھوڑا جا روڈا پر نکلیا یوکے تسنے پتہ بندہ تھوڑا جی چیزیں ایکسپلور کرنیا پہنے آپ پہ تے اس تو بعد واپس کار رہی گیا تے ان شامی کوئی مرضی سے کوئی کوکنگ کرنے نہیں اتنے یوکے پتہ نہیں چکن بیگٹ آنے یا بگیٹا آنے یہ نہیں پتہ ہے تو ہوں جلی بنانے آ کوئی ریسپی وغیرہ تک نہیں کس طریقے بننی ہے تو چلنے ہیں کچن والی سائڈ پہلے ہی دسیا کہ کچن والی طرف چلنے ہیں تو کوئی چکن بگیٹس یا کیا کچھ آنے کیونکہ یوکے ادھر سے پتہ ہے ہر چیز ڈفرنٹ ہی نہ ہونے تو اصل پاکستانی پینڈو جی بندے اصل ان چیزیں اتنے نہ نہیں پتا فی الحال یہ تک یہ ہونی ہے بگیٹس تو اتنے پلی ہوا پیٹیز تو آسان جڑے بندے انہیں بگیٹس آنے تو ہوں تصویر کی سال لیں کہ کس طرح بنانے انہوں نے کیا کچھ ریسپی ہے تو سب تو پہلے چکن بنانا پینا ہے چکن تو آلریڈی میں بنائی رہا ہانڈی تصویر کیوں ہی سال لیں جی پہلے تو ویڈیو بنانے یاد نہیں رہی لیکن چکن ہانڈی تو تیار ہوئی گئی ہے فل تو یہ تک انہیں کس طرح یہ پیس کی رہے ہوئے تھوڑے تھوڑے بڑے کیونکہ بگیٹس تھوڑے بڑے پیس یوز ہونے تو انہوں نے جڑے بگیٹس ہیں انہیں کی بیک کرساں رکھی چھوڑے تو اون بند کرساں تقریباً پانچ دس منٹ لگ سن انہیں بیک ہونے تو پھر اس تو بعد باقی چیزیں انہیں ایڈ کی جاسن پہلے کڑاہی وچ تیل بانے ہاں تو پھر کوئی فرائز بنا ساں تو نال کوئی ویجز بھی بنا ساں آئی تھنک اتنا بو ہے تیل تو باقی تکنے ہو گئے گرم ہونے تقریباً اٹھ دس منٹ لگی جیسن کیونکہ تھی پتہ ہے یوکے تو سپلائی لگ گیا سی نا تو پاکستان نے گیس کی نسبت کافی سلو ہے تو یہ جڑے جی فرائز ہے جڑے یوکے نے بندے نے خوراک کیا ہے ادھر جڑے ویجز ہیں یہ سمجھو پاکستان جیسے آلو کٹے ہوئے ہونے سن کار چپس بنائی نا یہ سیم ہوا چیز ہے تو اجے بھی بنانے ہیں بگٹ کوئی تیار ہوئے نہیں اجے کو نہیں ادھر تو ہیٹ بڑی اچھنی ہے تو بگٹ جڑے بیک ہوئی گئے فل انہیں باہر کٹنے ہیں ہاں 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 تو جی ماشاء اللہ کس طرح لگی رہے انہیں کی کیا کٹی تو پھر انہیں مزید چیزاں بھری جاسن فرائز بھائی نے چیک کیا جی تیل تو ماشاء اللہ گرم ہوئی گیا تو ان سے مزید فرائز ایڈ کیتے جاسن جی ہوں اپنی بگٹس تیار ہوئی گئے نا تو انہیں سب تو پہلے کیسے کہنے مائنیز مائنیز بانے ہیں مائنیز تو اپنی مرضی میں بن سکتے ہیں جتنا کھانا چاہو اس تو بعد ایڈ کرنے ہیں چکن لیکن چکن تو پہلے تھوڑا جہا سیلڈ ایڈ کری کنے ہیں کئی بندے سیلڈ پسند کرنے رہے کئی نہیں کرنے رہے اس تو بعد ایڈ کری کنے چکن تھوڑا جی تیار اس کے اوپر اگر چیز ہی بعض بندے بانے لیکن ہر بندے نے آپ کی چوائس ہونی کوئی بانا چاہنا کوئی نہیں بانا چاہنا تو اصل کو چیز ہی موجود ہے اگر جیسا کھانی بھی ٹائپ پر میلٹ کرے تو بائی کن سی ادروائز اس طرح خیش اور سی فرائز تقریباً جی آسنے تیار ہوئی کہ تھوڑی دیر اور رہن دینے ہیں پھر مجھے فرائز کرنے ہیں جڑے یوکے اچھنا چاہنا ہے یا جڑے تھے یوکے جڑے یوکے انہیں تو پتہ ہی ہے کہ یوکے تو اکثر کماپو ہی کرنا پینا تھا جڑے اچھنا چاہنے تھے انہیں چاہینا کہ اسپیشلی کوکنگ تو اسے ایکسپرٹ ہونا ہے چاہینا کیونکہ کوئی پتہ نہیں کدو اس میں کیا آپ کو کھانا بنانا پی جائے ہے تو کچھ سب مجھے بنانا پیا تو ماشاء اللہ بنائی رہا کیونکہ مجھے ایکسپیرینس ایسی کوکنگ نہ تھا اس وجہ تو بنائی سکنا ایزی لیے ویسے تو فیملی ہیلپ کرتی پی میں تو ویسے بلاگ بنانا پیا لیکن اتنا ایکسپرٹ ہے کہ بنائی سکنا آپ کو بھی ماشاء اللہ جی فرائز ہی اپنے تیار ہوئی کہ نہیں کڈی تو رکھنی پلیٹ ہی بنی گئے تو ہوں اگے اصل جڑے ویجز ہے یہ بانے ویسے تو سوچنے سے ویجز کہ ویجز سمجھو اصل اچھا کار دوا نے چپس بنائی نہ سی یہ وہ تھنگ ہے سیم ہی تو خالی انہیں پر تھوڑا مسالہ لگا ہوا نا اس وجہ تو انہیں کی ویجز آئے جانا ہے جی فرائز تو کٹے ہونے پر تھوڑا تھا پر ونگر بانے لگے پاکستان تو بندے اتنے یوز نہیں کرنے لیکن اتنے بندے ٹیسٹ نہیں خاطر یوز کرنے
मैं भी ये नहीं पता इसका टेस्ट कैसा होती, लेकिन चलो एक टेस्ट करने हैं, पता लग सके कैसा है। अच्छा टेस्ट है, प्लेट च रखने हैं। चिकन बगैट से हुई माशाल्लाह फाइनली तैयार हुई है सारे, ते सुन लुक ती अंदाजा कर सकते इना टेस्ट कितना अच्छा उसी माशाल्लाह। ते इधर सैलड वगैरह सारा कुछ रेडी है। ये सारा कुछ आखिर का रेडी हो गया, टेबल पर तैयार है। हूँ बस इसी खास टेस्ट कर सकते, फिर दसने कि इसका टेस्ट कैसा है। डिफरेंट सोसेस वगैरह भी सारा कुछ मौजूद है, क्योंकि हर बंदे ने अपना एक डिफरेंट टेस्ट होना है। कोई मैनीज पसंद करना है, तो कोई चिल्ली सॉस है, कोई डिफरेंट सॉस, तो इस वजह तो सारी सॉस इतने मौजूद हैं। तो बाकी ड्रिंक वगैरह भी एवरीथिंग इतने मौजूद है। मौजूद है हमारा नेफ्यू समीर। अस्सलाम वालेकुम, हाउ आर यू, हाउ इज़ टेस्ट? नाइस माशाल्लाह जी समीर हाँ, नाइस टेस्ट है। तो हम असं भी टेस्ट करने हैं, तकने हैं कैसा टेस्ट है। तो फिर इतने हम करने वीडियो एंड, तो इंशाल्लाह मिलने अगले व्लॉग में। अल्लाह हाफिज़।